जिंदगी को रोज मुस्कुराते देखते हैं, कभी खेलते खेलते सो जाते हैं, कभी जागते जागते खो जाते, दौड़ते भागते, रोते रुलाते, हंसते हंसाते रोज देखते हैं। और इस जिंदगी से रिश्ता जब खून का हो तो उसके आगे कहां कुछ देखते हैं। लेकिन खून के ये रिश्ते सिर्फ पैदाइशी नहीं होते। आपका सवाल होगा कि वो बड़ा होकर क्या बनेगा। यहां सवाल है कि वो कितना बड़ा हो सकेगा। थैलेसीमिया में मुब्तला बच्चे की औसत उम्र 14 से 15 साल तक होती है और इलाज का मुसलसल मुयस्सर रहना इनमें जिंदगी को आगे बढ़ते रहने की उम्मीद जगाए रखता है। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता 25 सालों से पाकिस्तान के 8 बड़े शहरों में थैलेसीमिया में मुब्तला 3 लाख से जायद बच्चों का इलाज कर चुका है। मुन्नू भाई के अज़्म को आगे बढ़ाते हुए लाहौर में मज़ीद 200 बेड्स पर मुश्तमिल अस्पताल की तामीर का आगाज कर दिया गया है। लाखों जिंदगियों से जुड़े इस खून के रिश्ते को जरूरत है आपके एहतियात, सदकात और ज़कात की। सुंदस फाउंडेशन, जिंदगी से रिश्ता खून का। अस्सलाम वालेकुम। आफाक फरूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। यकीनन मौजू पाकिस्तान है, मगर आम आदमी पार्टी जो है हिंदुस्तान में, दिल्ली में और पंजाब में, उनके सरबराह और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर जनाब इंदर केजरीवाल साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। वो आपने सुन लिया होगा, उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। और मेरा मौजू जो डॉन लू की हेयरिंग के दौरान उनकी गुफ्तगू है, जो उन्होंने सवालात के जवाबात दिए हैं कांग्रेसमैनों के सब कमेटी में फॉरेन रिलेशन की, वो मेरा असल मौजू है। क्योंकि साथ में जब खबर आई गई है पाकिस्तान में कि शहबाज गिल की किससे लड़ाई हुई और क्या हाथापाई कहाँ तक पहुंची, वो अब उस पर बात करना पड़ेगी। पहले तो मतलब मैं यकीन से ये बात कह सकता हूँ कि बतौर जर्नलिस्ट सबसे पहले ये खबर मेरे पास थी। वो तो यकीनन जो वहाँ पर लड़ाई हो रही थी तो खबर तो असल उनके पास थी, मगर बतौर जर्नलिस्ट मेरे पास थी। तो मगर मैंने उसे अवॉइड किया था। मगर जब पाकिस्तान में एजाज सैयद और कई लोगों ने उस पर व्लॉग कर दिए हैं तो अब बोलना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। देखिए, जो डॉन लू ने तकरीर की वो पाकिस्तानियों के लिए बहुत हौसला अफजा। इंतखाबात के हवाले से जो कंसर्न था, जो डेमोक्रेसी के हवाले से, ह्यूमन राइट्स, वुमेन राइट्स, रिलीजियस राइट्स, वो एक अमेरिका का थॉट है, बेसिक थॉट है, और वो उस पर कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। क्रिटिसिज्म था, मगर उसमें एक बहुत हौसला कुन बात ये थी कि हम जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए भी काम करते रहेंगे, हम अपने उस अज़्म से पीछे नहीं हटेंगे। फिर साथ में एक कांग्रेसमैन ने उनसे पूछा कि क्या पाकिस्तान को, जब उन्होंने सारा बता दिया कि हम माइक्रो फाइनेंस भी करना चाहते हैं, हम पाकिस्तान की जमहूरियत में भी हेल्प आउट करना चाहते हैं, और हम एनर्जी सेक्टर में जो हमारी जिम्मेदारी बनती है हम उसमें भी हेल्प आउट करना चाहते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में भी पाकिस्तान को हेल्प आउट कर रहे हैं, कि जैसा कि तरबेला डैम, मंगला डैम के अपग्रेडेशन में उनसे ताउन किया जा रहा है, तो और सारी बातें। तो उस पर एक सवाल पूछा गया कि क्या आपने उनको अपनी रेड लाइन अमेरिका की बता दी है? तो उन्होंने कहा हमने वो रेड लाइन भी बता दी है। आप ये देखें कि जी 24 घंटे तकरीर के नहीं गुजरे और पाकिस्तान ने अमेरिका की रेड लाइन क्रॉस कर ली। जैसे पीटीआई ने 9 मई को रियासत की रेड लाइन क्रॉस कर दी थी और ये कहा पाकिस्तान की स्पोक्स पर्सन ने, स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ पाकिस्तान, कि पाकिस्तान जो है वो गैस पाइपलाइन जो भारत के साथ है उस पर काम भी कर रहा है और उसे ये बनाने का अज़्म इरादा पुख्ता रखता है। जबकि डॉन लू वहां कह रहे थे
کہ ایران سے پائپ لائن تو پہلے ہی کہیں وجود نہیں رکھتی اب فزیکلی، اور دوسرے یہ کہ پاکستان اس میں اب سرگرمی بھی نہیں دکھا رہا، اور ہم اسے روکنے کی کوشش کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور مگر اس کے لیے ہم اس کا آلٹرنیٹ دینا ہوگا کہ انرجی سیکٹر میں ہم ان کی مدد کریں، اور پاکستانی عوام کی مشکلات کو، جو بجلی اتنی مہنگی ہے، اس کے لیے آسانیاں فراہم کرنے کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور ہمیں یہ کرنا چاہیے۔ مگر وہاں تو کہہ دیا گیا کہ نہیں جناب، ہم تو بنا کر دکھائیں گے، جیسے سی پیک میں تھا کچھ نہیں، نکلا کچھ نہیں، کسی کو نہیں پتا کہ کتنے پیسے لگے کتنے نہیں لگے، چند سڑکوں کے علاوہ، اور اتنا بڑا پہلا مرحلہ تھا کہ پورا گوادر بہ گیا، جس کی 4 برتھیں دکھا دکھا کر پوری دنیا میں کنفیوژن پھیلایا ہوا تھا۔ مطلب جو عام بندرگاہیں ہیں دنیا کی بڑی بڑی، کسی کے پاس 70 برتھیں ہیں، کسی کے پاس 80 برتھیں ہیں، دبئی کے پاس کوئی 80-90 ہے، اور اس کے اراؤنڈ میں اس کی جو اور اپنی پورٹس ہیں وہ الگ ہیں۔ یہ 4 برتھوں پہ اچھل رہے تھے جہاں کام آج تک شروع نہیں ہوا، اور پورا شہر، جو شہر بسانا تھا، جہاں اربوں خربوں کے پلاٹ بیچتی ہے پبلک کو پوری دنیا میں، جہاں پر چائنا گاڑیاں لے کر پھرا کرتا تھا، وہ جو الیکٹرانک اسکرین کے ساتھ گاڑیاں ہوتی ہیں وہ لندن میں لے کے پھرا کرتے تھے وہ چائنیز، کہ جناب آئیے سرمایہ کاری کیجئے اور یہ دنیا کی ایک نئی جنت بننے جا رہی ہے۔ وہ پورا شہر چند قطرے پڑنے پر ڈوب کر ختم ہو گیا۔ اگر آپ کو یاد ہوئی ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے نا، تو اسی طریقے سے کہ پائپ لائن کا کہیں کوئی وجود نہیں ہے، مگر ریڈ لائن کراس کرنی ہے، ہم نے بتانا ہے کہ ہم بہت بڑے بدماش ہیں اور دنیا ہمارا کچھ نہیں کر سکتی۔ ایران پر آپ کتنی پابندیاں لگا لیں، یورپ امریکہ جہاں آپ ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، جہاں سے امپورٹ بھی لے کر آتے ہیں، جہاں آپ کا دنیا کا سب سے بڑا ڈائسپورا بھی رہتا ہے، مگر جہاں سے آپ منی ٹرانسفر سے بھی منگوانا چاہتے ہیں، مہینے کے کچھ 5 ارب ڈالر تو صرف ویسٹرن ورلڈ سے آتے ہیں، اور ان کے الائٹ سے جو آتے ہیں وہ الگ ہیں۔ تو مگر انگلی تو ہم نے کرنی ہے۔ مگر اس سے آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ بیان شہباز شریف کی حکومت نے دیا ہے؟ یہ تو سب کو پتہ ہے نا کہ وزارت داخلہ، وزارت خارجہ اور ڈیفینس سے لے کر اکانومی بھی اب مکمل، پہلے بھی عمل دخل تھا، مکمل ان کے کنٹرول میں چلی گئی، اور ہمیشہ سے تھی۔ یہ اسپیشلی فارن منسٹری جو ہے، وہاں پر اس بیان کا ایک مطلب پتہ آپ کو، کہ جو اندر ان کے امریکہ مخالف ایلیمنٹ ہے، جو عمران خان کے ذریعے جدوجہد کر رہا ہے پبلک میں، اور لڑائی ہو رہی ہے زبردست، یہ اس گروپ کی فتح تھی، جو بادوا نے جو 12 جنرل کھڑے کیے، اور جو پہلے سے بھی 2-4 ان کے ساتھ تھے، ٹوٹل میرے خیال میں 27-28 ہوتے ہیں، ان میں 18-20 ہوئے ہیں، ان میں سے 2-3 ابھی نکلے ہیں، 12 تو بالکل باجہ جاتے ہوئے لگا کر گئے تھے، تو وہ تو نہیں فارغ ہو سکتے۔ تو جو طالبان کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، جو عمران خان کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، اور عمران خان انہی کا جھنڈا لے کر مارکیٹ میں کھڑا ہوا ہے۔ کوئی ان سے عقل کے اندھوں سے پوچھے، بالکل جیسے بھارت نعرے مارتا نا کہ دنیا کو ہماری شدید ضرورت ہے، اور بناتے کچھ نہیں ہے، صرف سافٹ ویئر جو ہے وہ جو کہہ دیا جاتا ہے آرڈر پر تیار کر دیتے ہیں، کاپی چیزیں جو ہیں، ہم وہ بھی جوگے نہیں ہیں۔ ہماری کوئی اکانومی نہیں ہے، قرض و بھیک پہ کھڑی ہوئی ہے، آئی ایم ایف سے سب مذاکرات کر رہے ہیں اور امریکہ کی انگلی کر رہے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس صورتحال میں یہ ملک کوئی ترقی کر سکتا ہے، کسی خوشحالی کا کوئی خواب دیکھا جا سکتا ہے؟ ہاں، یہ خواب دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو 5 بلین کی آبادی ہے، رشیا، چائنا، انڈیا، پاکستان، ایران، اور یہ سینٹرل ایشیا، افغانستان، یہ سب جو ہے نا ایتھریٹرین سسٹم کے، طالبانی سسٹم، پیوٹن کا سسٹم، شی کا سسٹم، اور
टर्की तक ले जाए उसको, जो आधा यूरोप में है, जो ऑलरेडी उर्दुगान वहां कोशिश कर रहा है, और ये दुनिया से कट जाए और इसकी आबादी दिखा के यूरोप अमेरिका को, जो महज़िब दुनिया है, उसे झुका दिया जाए, डेमोक्रेसी को खत्म कर दिया जाए। तो ये अकल के फारिग लोग हैं। साइंस, टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे मैं आने वाले दिनों में एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के साथ प्रोग्राम करूंगा, जिसका वो वीडियो बहुत मशहूर हुआ है कि बार्सिलोना से खड़े होकर उसने कहा है कि मैं एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस में आया हूँ। अगर आपको याद हो, मैंने जिक्र भी किया था। और यहाँ बांग्लादेश, अफ्रीका जैसे छोटे छोटे गरीब और कमज़ोर और पॉपुलेशन वाइज बड़े छोटे मुल्क यहाँ मौजूद है, मगर पाकिस्तान को कोई वजूद नहीं है। जो नारे ग़ज़वे हिंद से लेकर दुनिया पे कब्ज़ों के ख्वाब दिखाए जाते हैं। अब आप ये बताइए कि एक तरफ यहाँ हम्बली कहा जा रहा है कि आप अपनी जमहूरियत के हवाले से थोड़ा सा बेहतरी दिखाएं। हमें खुशी है कि आपकी ख़वातीन बाहर निकली, 20 मिलियन ख़वातीन ने वोट डाला, ख़वातीन आगे बढ़ रही हैं, हम उनकी हर फील्ड में मदद करने को तैयार हैं। हम एनर्जी सेक्टर से लेकर इन्वेस्टमेंट तक में हम अपने लोगों को करेज दे रहे हैं कि वो जाएं, इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लेकर जाएं। मगर आप फ़ौरन ये जवाब देते हैं, उनकी रेड लाइन क्रॉस करते हैं और मदद भी उनसे चाहिए। आप ध्यान में रखें, हर घर की कहानी है पाकिस्तान में। हेड ऑफ द कंट्री भी वैसा ही होता है जैसे हेड ऑफ द फैमिली होता है, जो कमाता है, जो खिलाता है, जिसके लिए सालन घर में अलग से बनता है, जिसको सुबह नाश्ते में अंडा दिया जाता है और कहीं कहीं तो चीज भी लगा कर दिया जाता है, और बाकी लोग रूखी रोटी खाते हैं, क्योंकि घर की इकॉनमी इतनी बड़ी नहीं होती है। जैसे आपका प्राइम मिनिस्टर, आर्मी चीफ, लेफ्टिनेंट जनरल, गवर्नर, वुज़रा, एमएनए, बड़ी बड़ी गाड़ियों में सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी, डायरेक्टर 600 अरब रुपए का पेट्रोल पी जाते हैं मुफ्त का, जिसकी कीमत आम आदमी को देना पड़ती है, क्योंकि बताया जा रहा है कि ये मुल्क चलाते हैं, जबकि वो चल नहीं सका उनसे। 75 साल में ये साबित हो गया कि ना मुल्क की हिफाजत हो सकी, ना मुल्क चल सका, ना इसमें नब्ज़ व ज़ब्त आ सका। अब आप ये कह रहे हैं कि अमेरिका आपको देगा भी, और आप उसकी रेड लाइन भी क्रॉस करेंगे, और आप बताएंगे कि हम पुतिन के, शी के और मोदी के साथ हैं, उर्दुगान के साथ हैं, इमरान खान के साथ हैं। ये कैसे मुमकिन है? लगा के दिखा दें गैस पाइपलाइन, लड़के दिखा दें दहशतगर्दी की जंग अमेरिका की मर्जी के बगैर और अमेरिका के साथ के बगैर। तब ऐसा लगता है कि अकल मिल जाए तो ये बाकायदा लाठी लेके फिर रहे हैं कि वो अकल मिल जाए तो गिरा के मारेंगे। थोड़ी शर्म करें, अपने हालात देखें। आपको इन्होंने पहले रोका कि आप चाइना से एनर्जी प्लांट ना लें, आप ये सी पैक ना लें, यह आपको बर्बाद कर देगा, आप इसके कर्ज के बोझ तले दब कर मर जाएंगे। आप झूठ बोलते रहे अपने आप से, अमेरिका से झूठ नहीं बोल रहे थे, आप अपने आप से झूठ बोल रहे थे। मुझे आज तक याद है कि शाह महमूद कुरैशी जब वजीर खारजा बना इमरान खान का और पोम्पियो से पहली मुलाकात हुई, तो मैंने ये लीड स्टोरी छापी थी कि 29 मिनट की मुलाकात में 21 मिनट मिस्टर पोम्पियो शाह महमूद कुरैशी को समझाते रहे कि ये सी पैक आप लेकर खुदकुशी कर रहे हैं। खान तो शोर मचाता रहा, उसने ठंडा कर दिया था। अब शहबाज शरीफ कहते हैं कि सी पैक का दूसरा मरहला शुरू होना चाहता है। आप इनकी जिंदगी कंट्राडिक्शन देखिए, इनकी गुफ्तगू के कि पिछले दिनों एक तरफ तो ये कहते हैं कि 4 साल से सी पैक बिल्कुल बंद पड़ा है, इमरान खान ने 1 इंच उस पर काम नहीं किया, मतलब पहला मरहला मुकम्मल नहीं हुआ, मगर दूसरा मरहला शुरू हो गया। किसी पे को बना रहे भैया, बस अपने आप को धोखा देना है ना। हाँ, ये हो रहा है, हुकूमत बनी जैसे ही तो जाती उमरा की सड़क बनना शुरू हो गई, जो ऑलरेडी परफेक्ट थी। वीडियो मौजूद है उसके हर जगह।
جو آلریڈی بالکل درست تھی، مگر وہ سڑک اب دوبارہ بنے گی. جیسے 2009 میں جب وہ پنجاب کی حکومت ملی تو لیٹ گئے تھے، پاگل ہو گئے تھے، ہر چیز نواز شریف کے لیے حاضر تھی. اسی کے انجام کے طور پر لوگ بیزار اور مایوس ہو کر کہیں اکٹھے ہوئے، جسے پی ٹی آئی کا نام دیا گیا. لوگ آپ کی نفرت میں سب مانتے ہیں اس بات کو کہ اینٹی نواز شریف زرداری ووٹ ہے، پرو عمران خان ووٹ نہیں ہے. وہ حالات آپ کے یہ ہے کہ بائی کی عورت کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ لڑکی بچی بیچاری اس کی تعریف کرنے پہنچی، کیمرے لے کے بھر کے اسے اپنی طرف گھسیٹ رہی ہے فوٹو بنوانے کے لیے، ویڈیو بنوانے کے لیے. وہ بچی گھبرا رہی ہے، پریشان ہو رہی ہے، مگر انہیں تو شہرت چاہیے، کیونکہ یہ تو صرف شہرت چاہتے ہیں اور مال چاہتے ہیں. مال بنانے کا یہ حال ہے کہ ایک طرف جاتی عمرہ کی سڑکیں بن رہی ہیں، دوسری طرف لاہور کے 4-5 ایم این اے جس میں علیم خان، نواز شریف، عطا تارڑ، 20-25 کروڑ روپے کے فنڈ منظور ہو گئے ان کے علاقوں کے لیے، اور سب سے زیادہ نواز شریف کے حلقے کو 130 کو ملیں گے پیسے. اور وہ سن لیجئے آپ کو کسی بھی سمجھدار آدمی سے پاکستان میں کہ جو ترقیاتی فنڈ ہوتے ہیں نا، اس کا 30% ٹوٹل علاقے پہ لگتا ہے، 70% ٹھیکیدار اور ایم این اے مل کے کھا جاتے ہیں. تو ایک طرف بھوک پڑی ہوئی ہے، شور پڑا ہوا ہے، نمود و نمائش بھی جاری ہے، فراڈ بھی جاری ہے، دھوکہ بالکل پہلے کی طرح. اسی طرف کابینہ بنی ہے، وہی اپنے خاندانی لوگ ہیں، وہی ایم این اے ہیں، وہی ایم پی اے ہیں، وہی سینیٹرز ہیں خاندان میں خواتین سے لے کر. وہ اعلان یہ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ عمران خان تیری کوئی ٹکے کی اوقات نہیں تیری پارٹی کی، ہم جیسے تھے ویسے ہی رہیں گے. اور یہ عمران خان کو بھی پیغام نہیں، آپ کو پیغام ہے کہ تم کتنے ہمارے مخالف ہو جاؤ، تم نے کتنے بڑے پیمانے پہ عمران کو نکل کر ووٹ دیا ہو ہماری نفرت میں، حکومت ہماری ہے، تم بدل کچھ نہیں سکے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، اور یہ بات سچ ہے، کہ آپ نے کتنے بڑے پیمانے پر ووٹ دیا ایک برائی کو مارنے کے لیے دوسری برائی کے ساتھ جڑ کے کھڑے ہوئے، تکلیفیں سہی، صحبتیں سہی، مگر نکلا کیا؟ وہی سب جو پرانے تھے ایک ساتھ ابھر کر سامنے کھڑے ہیں، تمہارا منہ چڑھا رہے ہیں. اور اندر گیم یہ ہو رہا ہے کہ ہم نے چین کے ساتھ رہنا ہے، پیوٹن کے ساتھ رہنا ہے، اور امریکہ کو بھی دھوکہ دینا ہے، مال بھی بٹورنا ہے، آئی ایم ایف کا پروگرام بھی لینا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف کا پروگرام سے پبلک پہ فرق پڑتا ہے، ہم پہ کوئی فرق پڑتا ہی نہیں ہے، اور کرنی وہ ہے جو ہماری من مانی ہے. یہ میں چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ یہ پائپ لائن لا کر دکھا دیں. اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے، یاد رکھیے گا، کہ مودی بھی شامل ہو، کیونکہ انہیں انرجی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. پاکستانیوں کو اور پاکستان کو تو فکر ہی نہیں ہے کہ ہم بھوک سے مریں، جیسے تباہی سے مریں، بربادی سے مریں. ایک ریاست 75 سال کی ہو گئی ہو، جس کی ابتدا سے پہلی اینٹ سے لے کے آخری اینٹ تک غلط رکھی گئی ہو، وہاں کوئی تبدیلی آ بھی نہیں سکتی. اگر لانے کی کوشش بھی کی جائے تو 500 سال 7500 سال لگیں گے کم از کم. 75 سال کی خرابیاں 7500 سال میں دور ہوتی ہیں. وہ شعر ہے نا کہ تھمتے تھمتے تھمیں گے آنسو، رونا ہے کوئی ہنسی نہیں. اب میں عبارہ لاتا ہوں جناب کہ لڑائی کیا ہوئی تھی ہیرنگ کے دوران، جہاں پر کچھ لوگوں کو باہر نکالا گیا، جس میں نے آپ کو بتایا تھا 2 دن پہلے کہ کوڈ نیک کے نام سے، کوڈ پینک کے نام سے ایک آرگنائزیشن ہے، پیور وائٹ گورے ہیں جو ہیومن رائٹس کے لیے بات کرتے ہیں، وہ وہاں پر شور مچا رہے تھے. 2-3 لوگ تھے ان کے، اور 1-2 پاکستانی تھے، باقی سب خاموش بیٹھے ہوئے تھے. وہاں ایک کونے میں بیٹھے ہوئے شہباز گل بھی اپنا ویلاگ بنا رہے تھے، لائیو کوریج کر رہے تھے ٹیلی فون کے تھرو. تو کہتے یہ ہے کہ جناب جو آنکھوں دیکھا جنہوں نے منظر دیکھا ہے، کہ شہباز گل کے بارے میں سمجھ لیں کہ میں یہ بات پورے یقین اور دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ نارتھ امریکہ کی پوری اوپر سے نیچے تک جو ایکٹیو لیڈرشپ ہے یا ممبرشپ، وہ شہباز گل کی آنے جانے سے تنگ ہے. مثال کے طور پہ کہ یہ جو آئی ایم ایف کے باہر انہوں نے مظاہرہ کیا، یہ ورلڈ گلوبل پاکستان سم تھنگ کے نام سے، یہ شہباز گل کے اوپر الزام آتا ہے کہ انہوں نے بنایا ہوا ہے.
اس سے پہلے بھی وہ اس کے زیر اہتمام مظاہرے کروا چکے ہیں, وائٹ ہاؤس کے پر بھی مظاہرے کا اعلان کروا چکے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ وہ مظاہرہ ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا. اور کیونکہ میڈیا پر ان کا ولاگ پاکستان سے وہ خان صاحب کے قریب رہے ہیں تو ان کا نام ہے. اچھا, یہ قوم ان نام کے ساتھ جاتی ہے. تھکے ہوئے ولاگر مگر وہ ٹیلی ویژن پہ نظر آتے ہیں تو لاکھوں میں دیکھے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ وہ مجھے کل ایک دوست میرے واشنگٹن سے بتا رہے تھے کہ جو کانگریس کی ہیئرنگ ہے جہاں ڈالو بات کر رہے ہیں وہ تو 40-50 ہزار لوگوں نے دیکھے ویوز ہے. موہت پیرزادہ جو اس ہیئرنگ کی اپنے انداز میں اس کو ٹویسٹ دے کر اس میں پھدنے اور پھول گلدستے لگا کر ان کو 2.5 سے 3 لاکھ اس کی کوریج ہے. بڑے بڑے دانشور جو پاکستان میں ہیں وہ 5-10 ہزار پہ فارغ ہو جاتے ہیں, اور یہ جو پی ٹی آئی کے ٹرولر ہیں وہ ملینز میں چلے جاتے ہیں, عدیل راجہ جیسے. تو انہوں نے کلاؤڈ جمع کر لیا ہے شہباز نے اپنے گرد, جو جس کو دکھا کر وہ اس پورے سسٹم کو اپنے پی ٹی آئی یو ایس اے کی جس کی بڑی قربانیاں بھی ہیں, جس نے بلا شبہ بڑا کام بھی کیا ہے, اس پر کنٹرول چاہتے ہیں. اچھا, یہ مجھے بہت لوگ بتا چکے ہیں کہ ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ اس کی چیزیں سامنے آئے, یہ آنیا جانیا جو ہے تو یہ 1 سے 2 خبروں میں فارغ ہو جائے گا جو کچھ ہمارے پاس جمع ہے. تو بتایا جاتا ہے کہ جو ڈپٹی سیکریٹری ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے, جو پہلے پریزیڈنٹ ہوا کرتے تھے یو ایس اے پی ٹی آئی کے, اور میری لینڈ ورجینیا کے, میرے خیال میں ورجینیا کے بھی پہلے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں, جانی بشیر صاحب, جو وائبرنٹ بھی ہیں تھوڑے سے وائلنٹ بھی ہیں, بہت ہمبل آدمی ہے, یاروں کے یار ہے, دوستوں کے دوست ہیں. میں نے اتنے خوبصورت گفتگو کرنے والے, اتنے وٹی اور کہنا چاہیے بہت کم لوگ دیکھے, مگر یہ مجھے معلوم ہے کہ کوئی انہیں دیوار سے لگائے تو ان کی آنکھوں سے بھی تشدد نکل آتا ہے, ہاتھ تو بڑی دور کی بات ہے. تو ان پر کچھ شہباز گل کے حلقے جو مبینہ طور پہ بتایا جاتا ہے یہ الزام لگاتے ہیں کہ جانی بشیر جیسے ورلڈ گلوبل پاکستان نے آئی ایم ایف پر مظاہرہ کیا تو وہ جانی بشیر نہیں ہے. بتانے والے تو یہ بھی بتاتے ہیں کہ سجاد برقی فوکل پرسن جو پرموٹ کر رہے تھے آئی ایم ایف پر ہونے والے مظاہرے کو, اور جو اپنے ہر ویلاگ میں اور اپنی ہر تقریر میں عاطف خان کا ذکر کرتے ہیں, وہ عاطف خان بھی وہاں نہیں گئے اور انہیں اعتراض تھا کہ یہ پروگرام نہیں ہونا چاہیے. جب پارٹی میں اختلاف رائے ہوتا ہے اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ کس لیے کہہ رہے تھے کہ نہیں ہونا چاہیے مظاہرہ, یا جانی بشیر اور یا عاطف ایک طرف کیوں ہو گئے تھے یہ میرے علم میں نہیں ہے, مگر یہ پتا ہے کہ یہ راضی نہیں تھے, یہ میں پہلے پروگرام میں بھی بتا چکا ہوں. تو جانی بشیر جب وہ کانگریس کی ہیئرنگ میں پہنچے, کانگریسل ہیئرنگ میں, تو شہباز گل نے انہیں دیکھ کر کہا کہ اچھا تو آپ فائنلی آ گئے, ویسے تو آپ کہیں آتے نہیں ہیں. تو جانی بشیر نے انہوں نے کہا آپ نہیں کہا, انہوں نے کہا تم آ گئے. تو پہلے تو جانی بشیر نے سنا ہے, یہ کہا سنا نہیں ہے, ویڈیو ہے لوگوں کے پاس اور سب کو پتا ہے وہ ویڈیو کس کے پاس ہے. ایک صحافی ہیں, وہ بھی نام بتا دیتا ہوں, ان کا نام ہے جاوید کوثر, بولڈ ٹیلی ویژن کے نمائندے ہوتے ہیں واشنگٹن ڈی سی میں, اور اس وقت وہ غرور و تکبر جو کھربوں پتیوں کے پاس ہوتا ہے وہ بھی نہیں ہے, اب وہی نہیں, اس سے بھی کہیں بڑھ کر ہے جاوید کوثر میں کہ وہ ویڈیو ان کے پاس ہے, اور وہ بہت ہی پراؤڈلی اس کا ذکر کر رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ہاں وہ ویڈیو ہے. جانی بشیر کو بھی پتا ہے اور شہباز گل کو بھی وہ پتا ہے. تو انہوں نے جب تم کہا تو جانی بشیر نے کہا کہ اوے میں تجھے آپ کر کے بات کرتا ہوں, تو مجھے تم کہتا ہے. یہاں سے لڑائی شروع ہوئی, اور انہوں نے کہا کہ تم کون ہوتا ہے, تو مجھے پوچھنے والا کہ میں کہاں جاؤں گا اور کہاں نہیں جاؤں گا, تو جو میری ٹیریٹوری میں, میری کانسٹیٹیونسی کہہ لیں یا جو بھی, کہ میں اس علاقے کا پرانا رہنے والا, میں پی ٹی آئی کا پرانا ورکر, میں اس وقت ڈپٹی سیکریٹری اور سیکریٹری وٹ ایور, اور میں اگلے لاسٹ جو پورا سیٹ اپ تھا پی ٹی آئی کا اس کا
प्रेसिडेंट भी और इलाके का सदर भी, तू मुझसे पूछेगा। यहां से लड़ाई शुरू हुई, फिर जबानदानी का मुकाबला हुआ। और मैं पूरे यकीन से जानता हूं कि शहबाज गिल, यकीनन जो दुर्द खबर है कि सजाद बरकी ने आतिफ खान ने बचाया, वरना उनके कपड़े फट चुके थे, फटने वाले थे शहबाज गिल के, और उनकी पिटाई शुरू होने जा रही थी और तमाशा लग सकता था बड़े पैमाने पे कांग्रेस की बिल्डिंग में, कैपिटल हिल में। तो ये असल वाकया है। मगर फिर आतिफ ने और सजाद बरकी ने इन दोनों की सुलह कराई, इन्हें गले लगाया, इनके गिले शिकवे दूर किए, और ये दोनों कोशिश कर रहे हैं कि इस वाकये को पट्टी डाल दी जाए और ये पब्लिक में बाहर ना आए। जानी बशीर, जिनके बारे में एक तासुर ये है कि वो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, मैं उनका बहुत एहतराम करता हूँ। जैसे सजाद बरकी मेरे बड़े भाई हैं, इसी तरीके से जानी बशीर मेरा बेहतरीन दोस्त है। नजरियाती इख्तलाफ, सियासी नजरिया अपनी तरफ होगा, एक दूसरे का एहतराम बहुत अहम है। तो उन्होंने किसी के थ्रू खुद नहीं कहा, उन्होंने कहा कि आफाक भाई को बोलना कि प्रोग्राम ना हो, और मट्टी पड़ गई। पार्टियों में इस तरह के वाकयात होते हैं, सियासी नजरियाती कारकुन है, शहबाज गिल का भी एक एहतराम है, मेरा भी है। तो मैं नहीं चाहता कि इस तरह, क्योंकि मगर जब ये पाकिस्तान से सारा कुछ हो गया, वहाँ रऊफ क्लासन ने भी जिक्र कर दिया। तो इस लड़ाई में एक अहम किरदार जो वहाँ के लोग बताते हैं, सहाफ़ी बताते हैं, सियासी कारकुन बताते हैं, कि एक चौधरी अकबर है जो पीटीआई में बज़ाहिर तो मुझे नहीं नजर आते, मगर अभी फंड रेजिंग जो हुआ ब्रेड शर्मन का, उसमें भी बहुत आगे थे। और जो ये कहते हैं लेमोजीन ड्राइवर है, और जब इमरान खान कभी आया करते थे तो वो लेमोजीन प्रोवाइड करते थे इमरान खान के, तो वो इमरान खान को अपना दोस्त कहते हैं। तो कहने वाले कहते हैं कि जानी बशीर और उनके दरमियान लगती है, और शहबाज गिल को प्रमोट करने वाले इलाके में जानी बशीर की मुखालफत में, सियासी मुखालफत में शहबाज गिल को प्रमोट जो है ये चौधरी अकबर करते हैं। तो इस पूरे खेल में अच्छा ये हमारी शनाख्त है कि हम एक दूसरे के खिलाफ लगे होते हैं, एक को गिराना, एक को उठाना, एक को सजाना। तो ये कोई बड़ी बात तो वाकया तो नहीं है, मगर इसमें एक अहम तरीन बात सिर्फ यह है कि शहबाज गिल को पार्टी की किसी सतह पर यहाँ पसंद नहीं किया जाता, और वो एक मुखबिर के तौर पर एस्टैब्लिशमेंट के पार्टी वर्कर्स में मशहूर है। देखें, इसमें कोई शक नहीं है, मैं कह चुका हूँ कि मैं नजरियाती तौर पर एक पीटीआई से कहीं इत्तेफाक नहीं करता, मगर जितनी मेहनत जाफिशाली के साथ काम यूएसए पीटीआई ने किया है, कभी किसी ने नहीं किया, किसी पाकिस्तान की सियासी जमात ने नहीं किया। इख्तलाफ है मुझे उनके काम से कि जो वो काम हरकतें कर रहे हैं उसका इम्पैक्ट आपकी पूरी कम्युनिटी पे जाएगा, और वो अपने आप को पूरी कम्युनिटी कहकर पेश करते हैं। आपका अलमिया ये है कि यहाँ पर जो वो एम्बेसडर बैठा है वो भी टिल्टेड है पीटीआई की तरफ, उसी के दौर में आया और उसी ग्रुप का हिस्सा है फौज के, जो सीपैक भी बनाना चाहता है और उसके नाम पे लूटना चाहता है, और ये गैस पाइपलाइन भी ईरान से लेकर आना चाहता है, रेड लाइन क्रॉस करना चाहता है, मुल्क में फाशिज्म लाना चाहता है। आप देखें ना कि कांग्रेस में सब पहले से पता था कि डोनाल्ड लू की उसमें हेयरिंग में पीटीआई के लोग जाएंगे, वहाँ शोर बचेगा। तो ये एम्बेसी का काम नहीं था कि काउंटर किया जाता, बताया जाता सिस्टम को अमेरिका के कि ये लोग पूरी कम्युनिटी नहीं है। यहाँ पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के और लीडरों के चाहने वाले भी हैं और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले भी हैं। 10, 20, 50 लोग जमा किए जा सकते थे ना, और भेजा जा सकता था, मगर ये तो खुद सपोर्ट करते हैं। ये तो खुद इनके लोग पीटीआई को अक्सर फोन करके कहते हैं कि यार बड़े दिन से मुजाहरा नहीं किया, हमारे बाहर आके मुजाहरा करे ना। तो बहरहाल मैं बताना ये चाहता हूँ कि एक बेतरतीब माशरा, एक बेतरतीब मुंतशिर कौम का तो लफ्ज़ मजबूरी के तहत इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके हालात जैसे होने चाहिए, आपके हालात हैं,
آپ اور ہم کاغذی شیر ہیں، گفتار کے غازی ہیں، باتیں کرتے رہیے ورنہ 75 سال ایسے نہیں گزر جاتے، تبدیلی آ چکی ہوتی۔ ہندوستان میں جاتے ہوئے پریڈکشن ہے کہ مودی مشکل میں آ گئے ہیں اور ہندوستانی عوام میں شعور آ گیا ہے، انہوں نے 9 سال کے نتائج بھگت لیے ہیں۔ اگر وہ اس بار نہیں بھی ہرا سکے تو بھاجپا کو اتنا کمزور کر دیں گے کہ ان کی من مانیاں ختم ہو جائیں گی۔ کیجریوال کو گرفتار کر کے انہوں نے اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری ہے۔ عام آدمی کو یہ بتا دیا ہے کہ انتخابات میں شکست کا خوف مودی کو پریشان کر رہا ہے، جس کے کوئی پروف نہیں ہے کہ جناب کیجریوال نے 100 ارب کروڑ روپے لیے شراب کا لائسنس دینے میں۔ بات یہ ہے، کرپشن کا الزام لگایا جاتا ہے کہ جناب دلی میں شراب کا لائسنس پرائیویٹ سیکٹر میں لے گئے، ایک بڑی کمپنی کو انہوں نے دے دیا اور ان کی کچھ شرائط مان لی۔ یہ الزام ہے جو ابھی تک تو کہیں پروف ہوا نہیں ہے۔ آئیے ہم اس پر مزید گفتگو کل کریں گے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔